بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید آپ خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل سنت حبیب. آج میں آپ کے سامنے قرآن مجید کی 31ویں سورہ سورة لقمان کے فضائل اور برکات کو بیان کروں گا. اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے سورة الروم کے فضائل اور برکات کو بیان کیا تھا. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر اسلامک ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. نمبر ایک، اگر کسی شخص کے پیٹ میں شدید درد رہتا ہو یا پیٹ کی کوئی بھی بیماری ہو تو سورة لقمان کو 7 بار پڑھ کر پیٹ پر دم کریں، انشاءاللہ تعالی پیٹ کا درد جاتا رہے گا اور پیٹ کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گے. اسی طرح ہر بیماری سے صحت کے لیے باوضو 3 بار پڑھ کر جو بھی بیمار ہو اس پر دم کر دیں، انشاءاللہ تعالی مریض صحت یاب ہو جائے گا. اور اسی طرح اگر کوئی شخص ہر وقت دریا یا سمندر کے سفر پر رہتا ہے تو اگر سفر کرنے سے پہلے ایک مرتبہ اس سورت کو پڑھ لے تو انشاءاللہ تعالی بخیر و عافیت اپنے مقام پر واپس پہنچے گا اور سفر میں ڈوبنے سے اور دوسرے جو سمندری طوفان وغیرہ ہوتے ہیں ان سب سے وہ محفوظ رہے گا. یہ تھے سورة لقمان کے فضائل اور برکات. بہت ہی مجرب فضائل ہیں، ضرور پڑھیے گا اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ہماری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ.